अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। एक स्माइल के साथ करें अपने दिन का आगाज और इस दुआ से उम्मीद के साथ कि आपके दिन बहुत अच्छा हो, इसका आगाज बहुत अच्छा हो। वैसे जब आगाज अच्छा होता है तो यकीन जानिए चांसेस ज्यादा होते हैं कि पूरा दिन भी अच्छा होगा, इख्तिताम भी अच्छा होगा। हाँ, चांस होता है, समटाइम्स नहीं भी होता, बट मोस्ट ऑफ द टाइम इफ यू स्टार्ट गुड तो चांस होता है कि इख्तिताम भी अच्छा होगा। हाँ, वो कहते हैं ना, आगाज अच्छा तो इख्तिताम अच्छा। एब्सोल्युटली। अच्छा, आज का सवाल ये है, मेरी अम्मी तो मेरे छोटे भाई को ही कहती है ना, सबसे छोटा भाई मुझे कहती है आगाज ऐसा इख्तिताम ऐसा। अम्मियों का अपना ही तरीका होता है समझाने का ना, तो वो अक्सर ये इस तरह की बात कर देती है। तो आगाज ऐसा है तो इख्तिताम भी ऐसे होगा। तो मेरा जब सबसे छोटा भाई को गलती करता है तो शामत मेरी भी आ जाती है। ये बोली बात होती है ना शायद, घर का बड़ा बच्चा और घर का छोटा बच्चा, वो सबसे ज्यादा उनको सुनने को मिलती है। तो बीच वाला होता है ना बेचारा, बच जाता है, वो होता ही नहीं है, किसी खाते में नहीं होता। वो किसी खाते में नहीं होता। हाँ, चलो, लेकिन इसमें एक चीज और भी होती है। समटाइम्स अगर एक बहन भाई को गलती करे तो उसका खुमियाजा बाकी सबको भुगतना पड़ता है। स्पेशली जब हम छोटे हैं तो अगर एक ने गलती किया और अम्मी अब्बू की डांट पड़ रही है तो साथ में जो आएगा उसको पड़ती जाएगी। और ये जो एक ट्रेडिशन है, मैं इसे कहूँगा, ये चलती आ रही है। फॉर एग्जाम्पल, कल ये हुआ कि किसी बात पे मैंने आके अचानक से अपने बेटे से कहा कि, बल्कि बेटे से नहीं कहा, मैंने एकदम बेटी से कहा कि तुमने ये किया। तो उसने यूं मुझे देखा कि बाबा मैंने तो नहीं किया, तो मूसा नहीं किया। अच्छा, मैं फिर भी मुसलसल उसे ही कहते जा रहा हूँ। तो वो कह रहे बाबा मैंने तो किया भी नहीं, आप मुझे क्यों डांट रहे हैं। अब वो चुप करके बैठ गई और मैं काफी देर बाद सोचता रहा, मैंने वाकई से क्यों कहा, ऐसी तो गलती नहीं थी। देन आई रियलाइज कि नहीं, गलती उसकी वाकई नहीं थी और मुझे अपनी बेटी को नहीं कहना चाहिए था। सो मुझे बाद में उसने कहा कि बाबा देखिए, मैं तो काफी देर से वेट करती रही कि अब खुद आपको रियलाइज हो जाए। अच्छी बात, आपको रियलाइज हो गया। मैं कहा नहीं, फिर मैंने डैमेज कंट्रोल किया। मैं कहा नहीं, मैं तुम्हें डांट रहा था चूंकि देखो भाई तो छोटा है, तो अगर वो गलती कर भी रहा था तो तुम्हें चाहिए था, तुम उसे ठीक करती। रोका क्यों नहीं? तुमने रोका क्यों नहीं? तुम्हें समझाया क्यों नहीं? कहेगी मैं तो बहन हूँ, अब्बा आप समझाएं, आपकी जिम्मेदारी है। मैं तो घर पे नहीं था ना, मैं घर जाके चुके किसी बात पर उनको डांट रहा था। अच्छा, वैसे ये बात आपने बहुत इंपॉर्टेंट की कि हम आज हम जरा बात भी करेंगे कि बच्चों से डील किस तरह से करना चाहिए, उनके बिहेवियर्स को कैसे डील करना चाहिए। आज आगे चल के हमारा ये टॉपिक भी है, लेकिन ये बात पॉइंट आउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम बच्चों को डील किस तरह से करते हैं। बाज़ औक़ात जब एक बच्चा गलती करता है तो आप दूसरे बच्चे को भी डांटना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से दूसरा अपना कॉन्फिडेंस लूज करता है और एक खौफ। हम अक्सर देख रहे होते हैं ना कि अम्मी का जब चप्पल उठता है, सच्ची बात है, ये हर घर में हमने देखा है। सो हर बच्चा जो है ना वो अटेंटिव हो जाता है और वो अपना काम करने लग जाता है। वो जो आपका फोकस है ना बच्चे का, जो वो कर रहा है ऑलरेडी, और जो उसका कॉन्फिडेंस है वो लूज कर जाता है कहीं ना कहीं। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो बच्चा गलती कर रहा है आप उसके मुताबिक सिर्फ उस बच्चे को डील करें, उसका ब्लेम दूसरे बच्चे को ना करें और ना ही दूसरे को आप ताने मारे, जो हम अक्सर कर रहे होते हैं। तो तुम्हारा तो भाई ऐसा है, या तुम्हारी तो बहन, या तुम्हारा तो कजन ऐसा है, तुम्हारे तो मामू का बेटा ऐसा है, या ये वो, अक्सर हम इस तरह की बातें सुन रहे होते हैं। आई थिंक ब्लेम तो सभी किसी को भी नहीं करना चाहिए। जिसकी गलती है उसे ब्लेम आप ना करें, समझाएं, उससे बात करें, डील करें। क्योंकि नॉर्मली होता है कि ब्लेम करते हुए कुछ ऐसे लफ्जों का चुनाव करते हैं कि उससे उसकी पर्सनालिटी और डैमेज हो जाती है। सो द बेटर वे इज कि आप उससे बात करें, डील करें। हमारे यहाँ गलती ये हो रही है कि पेरेंट्स जो हैं या तो बहुत ज्यादा सख्ती कर रहे हैं या बहुत ज्यादा लीनियंट है, बहुत ज्यादा लाड प्यार के साथ हैं। दोनों चीजें बहुत गलत होती हैं। अगर आप बहुत ज्यादा सख्ती करेंगे, बहुत ज्यादा उसको बातें सुनाएंगे, तो यकीन जाने उसकी पर्सनालिटी डैमेज होगी। हाँ, अगर बहुत ज्यादा लाड प्यार आप करें, उसकी हर बात को माना जा रहा है और तब मान रहे जब बच्चा रो के बात करे, तो आप गलत कंडीशनिंग कर रहे हैं उस बच्चे की। ये हमारे घरों में, हमारे आसपास बहुत ज्यादा कॉमन हो रहा है कि हम देखते हैं कि अच्छा, घर में अगर 4-5-6 बच्चे हैं, फॉर एग्जाम्पल ज्वाइंट फैमिली भी है, तो उसमें एक बच्चे की नेचर डिफरेंट होगी, दूसरे की डिफरेंट होगी। फाइन, नेचर डिफरेंट होना एक नॉर्मल सी बात है, लेकिन जो आप बच्चे को डील करते हुए उसे खराब कर रहे हैं, ये बुनियादी तौर पे बच्चे की गलती नहीं है, ये एज अ पेरेंट आपकी गलती है। तो बच्चे को सिखाने से पहले हमें एज अ पेरेंट खुद भी सीखना है कि हम क्या कर रहे हैं। बच्चे को पढ़ाते हुए हम किस तरह से उसको डांट रहे हैं, उससे उसकी पर्सनालिटी पर क्या इंपैक्ट आ रहा है। बच्चे को अगर हमने कोई चीज दिलानी है, कोई टॉय दिलाना है, बच्चा कोई डिमांड कर रहा है, नो मैटर इफ यू कैन अफोर्ड इट, जरूरी नहीं होता कि आपने बच्चे को हर चीज लेकर देनी है। ये बड़ा गलत रवैया है हमारे यहाँ कि बच्चे के मुंह से बात निकले, हमने फौरन कहा हाँ हम बेटे पूरा करते हैं। डोंट डू दैट। इसका क्या नुकसान होता है? अगर तुम क्लास में इतने नंबर ले लोगे, उस सब्जेक्ट में इतने मार्क्स तुम ले लोगे, तो मैं तुम्हें एक टॉय दिलाऊंगा। अच्छा, मेरे पर्सनल इंसेंटिव, आई थिंक इंसेंटिवाइजेशन इज फाइन। इज इट फाइन? हाँ, अगर फॉर एग्जाम्पल बच्चा
کسی پیپر میں اس نے مارکس پہلے اچھے نہیں لیے اور آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ اسے لالچ از ناٹ دی رائٹ ورڈ، ریوارڈ، اگر آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ تم محنت کرو گے تو میں تمہیں چیز دوں گا، تو وہ یقین جانے وہ اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے پھر زیادہ محنت کرے گا. تو بچہ سمجھے گا، سیکھے گا کہ اچھا مجھے محنت کرنے کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے، بیکاز آپ محنت کے بغیر اگر چیزیں حاصل کر رہے ہیں، یعنی بچے نے کہا مجھے آج یہ ریموٹ کنٹرول کار چاہیے، 2 دن میں وہ توڑی اور تیسرے دن اس نے کہا مجھے اب یہ روبوٹ چاہیے، اور آپ بس اس کو لے کر دیے چلے جا رہے ہیں، لے کر دیے چلے جا رہے ہیں، تو اسے سمجھ نہیں آئے گا. دیٹس رانگ. چلیں یہ تو چلیں، آج ہم نے ویسے سوچا نہیں تھا اس پہ بات کرنے کی، بات سے بات جب نکلے تو میرا خیال ہے اس کو اسی طریقے سے اس کو کیٹر کرنا بھی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. سو دیٹ وہی بات ہوتی ہے کہ ہم یہی چاہتے ہیں جو ہر گھر کا موضوع ہے وہ ہمارے شو کا موضوع بلکہ سبھی آج لوگ واٹس ایپ بھی کریں، اگر آپ کے گھر میں بچے ہیں اور آپ کو بھی کسی ایک بیہیویئر سے لے کے کوئی ایشو ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود دیٹ پرٹیکولر بیہیویئر، آپ ہمیں واٹس ایپ کریں، ہمارے فیس بک پہ جا کے ہمیں ان باکس کریں. ہمارے جو آج مہمان آئیں گے چونکہ ہی از اے سرٹیفائڈ اینالیٹیکل بیہیویئر تھراپسٹ، تو ہم ان سے بات بھی کریں گے کہ کیسے بچوں اور انفیکٹ آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں، ہم آپ سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں. آپ ہمیں ضرور بتائیں، ہمیں واٹس ایپ کریں، اپنا طریقہ بتائیں آپ کس طرح سے ایسے بچوں کو، آپ اپنے بچے کو ڈیل کس طریقے سے کرتے ہیں اور کیا آپ نے چینجز اس میں دیکھیے، سو دیٹ ہم باقی پیرنٹس کو بتا سکیں اور وہ ان کو ہیلپ آؤٹ ہو سکے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ تو ہر ٹاپک کا سبین سوال تو کہیں رہ گیا بیچ میں. ہاں میں وہی کہتی کہ آج آتے ساتھ ہی سوال نہیں ہوا مجھ سے، تو سوال کیجئے. آج کافی کیسی تھی؟ کوئی خاص نہیں تھی، بس ٹھیک تھی. اچھا، یعنی سبین کو ابھی لگتا ہے کل کی ٹرکش کافی جو نا زیادہ اس کو پسند آ گئی ہے. یہی بات کری ہوں کہ اب میرا کل سے جو میرا موڈ ہو چکا ہے، میرا یہ ہے کہ یہاں پہ ہم ٹرکش کافی لا کے رکھیں اور ہم سب جو ہے وہ ٹرکش کافی پیئیں. جس کو جو پسند ہو وہ دیکھیں امپورٹنٹ ہوتا ہے نا. ہاں، جس کو جو پسند ہے وہ پی لے، اس کے لیے جو خاص ہو. ویسے یہ عام اور خاص یہ بڑا ریلیونٹ ہوتا ہے. کسی کے لیے کوئی چیز عام، کسی کے لیے خاص ہوتی ہے. واٹ ڈو یو تھنک؟ ایسا ہوتا ہے آپ کے سامنے؟ ایسا ہوتا ہے، مطلب وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے، وہ کوئی شخص بھی ہو سکتا ہے. ہر کوئی ریلیٹ کر سکتا ہوگا کہ وہ شخص یا وہ چیز آپ کے لیے بہت خاص ہے، کسی دوسرے کے لیے عام ہے، یا وہ چیز آپ کے لیے بہت عام سی ہو گئی ہے لیکن دوسرے کے لیے بہت خاص ہے. جیسے میں ایک ایگزامپل رکھتا ہوں نا، چائے کچھ لوگوں کے لیے بہت خاص ہوتی ہے. وہ صبح چائے کے بغیر اپنے دن کا آغاز نہیں کر سکتے اور رات کا اختتام نہیں کر سکتے. بس سبین کے لیے بالکل عام سی بات ہے کہ چائے ہو نہ ڈزنٹ میٹر. مجھے واقعی میں because you don't like it. مجھے چائے پسند نہیں ہے. But same case with coffee. کچھ لوگوں کو کافی کی کوئی طلب نہیں ہوتی، چاہے سردیاں ہیں جو بھی موسم ہے. بٹ سبین، یا میں اپنی بات کروں، بہت سے ہمارے آس پاس کے لوگ جن کو کافی کے بغیر ان کا واقعی دن کا آغاز نہیں ہوتا. اینڈ اسپیشلی ان ونٹرز اینڈ دیٹ ٹو ارلی، یو نیڈ کافی ٹو ویک اپ. اس وقت جو پہاڑوں کے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، پہاڑی لوگ، ان کی اگر بات کریں تو ان کے جو صبح کا آغاز ہے نا، بہت سارے لوگ ریلیٹ کر سکتے ہوں گے کہ وہ نمکین چائے پیتے ہیں. نمکین چائے پہاڑوں میں، کشمیر کی آپ بات کریں وہاں پر بہت زیادہ ہوتا ہے کہ چائے میں نمک ڈال کے پی جاتی ہے اور وہ لوگ بہت زیادہ پسند بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کے دن کا آغاز ہم پہاڑی علاقے سے نہیں ہے. نہیں، وہ دیکھیں وہ تو ٹیسٹ ڈیولپ ہونا ایک الگ بات ہے، لیکن جو ایکچولی جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کہ روایت ہے کسی جگہ کی، وہ پہاڑی علاقوں میں کافی زیادہ. آپ کو ویسے پسند ہے؟ مجھے چائے نہیں پسند. مطلب نمکین مشروب، نمکین کافی میں آپ کے نمک ڈال دوں؟ اگر میں کافی میں نمک ڈال دیں، آئی تھنک آئی بی اوکے ود دیٹ. اگر ہلکا سا نمک ایڈ ہو جائے تو وہ جو چینی تھوڑی سی اور تھوڑا سا نمک ہو تو وہ جو ایک ٹیسٹ ڈیولپ ہوتا ہے وہ مجھے صحیح لگتا ہے. آپ کیا بریانی اور زردے کو مکس کر کے تو نہیں کھاتی؟ نہیں، میں ایسا نہیں کرتی، لیکن کافی کے سلسلے میں اوبیسلی اس میں برداشت ہو سکتا ہے. بٹ بریانی اور زردے کو جس نے مکس نہیں، لوگ کرتے ہیں زمین، نہ کرے لوگ کرتے ہیں. جس نے یہ کیا اس نے بریانی کی توہین کی ہے. میں کچھ نہیں کہہ سکتی ہے کہ آپ نے توہین کر دی بریانی. یہیں پہ روک دیتے ہیں اس کو، کیونکہ کچھ لوگوں کو واقعی پسند ہے بریانی اور زردے کو مکس کرنا. اور ہمارے آس پاس بھی کوئی لوگ ایسے موجود ہیں کہ کیمرہ مین آپس میں نہ اشارے کر رہے ہیں کہ یہ شخص ایسا کرتا ہے، تو ہم ان سے بعد میں پوچھیں گے کہ وائی ہی ڈز دیٹ. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے، بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. دس از رائزنگ پاکستان. اپنی 30 دن سے بند زون سم واپس لگائیں اور پائیں 8 GB ڈیٹا 40 دوسرے نیٹ ورک منٹس بالکل مفت. اس کے علاوہ ہر ریچارج پر پائیں 25 دوسرے نیٹ ورک منٹس اور 1000 MB 2 دن کے لیے. ابھی *2244# ملائیں، زون سم لگائیں اور ڈیجیٹل ہو جائیں. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. सुलझा टूटा फूटा आवे का आवाज, आवे का आवाज, आवे का आवाज, आवे का
इस तरह लोगों की सीमत के गट्टू की तरह। मेरी भाभी आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें। बारिश में खड़ा होकर पी रहा था। आजा। ये किया, लग गया। पुत्र ऐसे ही लगाना है। शाबाश, तुम समझ गए। इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद। मेरा इलाज इधर ही कर दो। क्या हुआ जी आपको? बीपी लो रहेगा। दादाजी क्या हुआ? बीपी लो रहेगा। मेरा दादा। मेरा बेटा, मेरा पुत्र। हम हर हफ्ता इंतजार करते हैं वीकेंड का, और वीकेंड एट होम के बगैर है नामुकम्मल। जिसमें हम जानते हैं सितारों का हाल, सेहत की टिप्स और मुलाकात होती है आपकी मुख्तलिफ शोबों के नुमाया अफराद से। होगी मुलाकात आपकी फिल्म टीवी के मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज से। और होगी लाइव सिंगिंग। कंप्लीट पैकेज ऑफ वीकेंड। तो देखना मत भूलिएगा वीकेंड एट होम, हर हफ्ता और इतवार सिर्फ पीटीवी होम पर। अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट बिल्कुल मुफ्त। इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, जॉन सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. तुम लोग के राज का शुरू मुक्त हो गया। दहलीज पर मर्द माथा टेकते हैं, उस हसीना का नाम है खानुम जान। आओ अपने वतन वापस चले। मैं अपने वतन में ही तो हूँ। अमर सुनार बांग्ला, भालू भाषी बांग्ला। उसका ठाका में गायब हो जाना बांग्लादेश के लिए खतरनाक है। बंगाल को ये नामंजूर है। आज इन सब के सामने अपने हाथों से तुझे सूली पर चढ़ाऊंगा। जिस मौत से तू मुझे डरा रहा है ना, वो मौत मेरे लिए एक एहसास है। मोहब्बत एक आरज़ू ही से तेरे शहर के खाक में खाक भी हो जाए तो अब कोई गम नहीं। अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट बिल्कुल मुफ्त।
اس کے علاوہ ہر ریچارج پر پائیں 25 دوسرے نیٹ ورک منٹس اور 1000 MB 2 دن کے لیے. ابھی *2244# ملائیں, زون سم لگائیں اور ڈیجیٹل ہو جائیں. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. سونیا کے قتل کا کیس عدالت میں ہے اور پولیس اس تک پہنچنے کی پوری کوشش کر رہی ہے. ہمارے لیے یہ میسج ہے کہ تم اپنے ڈومین میں رہ کر اس کی تحقیقات کرو. میرے پاس دنیا کی ساری خوشیاں ہیں سوائے سکون کی. کون سا باپ اپنی اولاد کے لیے اچھا نہیں چاہتا؟ ان کی ترقی اور کامیابی کے لیے دعا گو نہیں ہوتی. تم نے اسے روکا کیوں نہیں؟ حفاظت کیوں نہیں کی بیٹی کی؟ یہ نہیں سوچنا کہ میری بہن ہے جو ناک کٹائے اس کا انجام موت ہے. کاروکاری کی موت مرے ہیں, نہ کفن, نہ درود, نہ جنازہ. اب میرے وہ دن گئے جب اس طرح کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی میرے سامنے بات کرنے کی. تم اس میں کوئی اپنا کردار ادا کرتے نا تو اتنی بڑی مصیبت نہ آتی, لیکن تمہیں تو خود غرضی کا مرض لاحق ہے. لیکن سائی مجھے لگتا ہے کہ وہ پاگل ہو گئی ہے. وہ پاگل نہیں, اسے حالات میں پاگل کر. علم ایک لازوال دولت جو خرچ کرنے سے گھٹتی نہیں بڑھتی ہے, اور آپ کے علم میں اضافہ کرنے کے لیے پی ٹی وی نیٹ ورک لے کے آ رہا ہے ایک میگا کوئز شو عزم عالی شان, جو ہوگا نیشنل اور انٹرنیشنل نالج سے بھرپور. ایک ایسا شو جو ہر پاکستانی کے لیے لے کے آئے گا علم کا خزانہ. اس میں پوچھے جائیں گے ہمارے اسٹوڈنٹ سے پیارے پاکستان سے ریلیٹڈ معلوماتی سوال جو ہوں گے جنرل نالج, انٹرٹینمنٹ اور سپورٹ سے بھرپور. عزم عالی شان دیکھنا ہرگز مت بھولیے گا, صرف پی ٹی وی ہوم پر. شاد رہے آباد رہے میرا پاکستان, عزم عالی شان, عزم عالی شان. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں آپ خوش آمدید, اور آپ بات کرتے ہیں گھومنے پھرنے کی. تو پورا پاکستان بہت خوبصورت ہے, آپ جہاں پر جائیں آپ کو ایک الگ سا نظارہ ملتا ہے. لیکن کہتے ہیں نا کہ ہر شخص کو کوئی ایک سپاٹ زیادہ پسند ہوتا ہے. تو سبین پہلے میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کا سپاٹ, ٹورزم سپاٹ کیا ہے؟ آئی نو ویسے آپ کا جواب کیا ہے. کون سی جگہ مجھے زیادہ پسند ہے پاکستان میں؟ میرے لیے چوز کرنا بہت مشکل ہے. کشمیر نہیں؟ کشمیر بھی ہے بٹ پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, مجھے پورا پاکستان بہت زیادہ پیارا آف لگتا کورس اٹ از. مطلب مجھے اسلام آباد بہت پسند ہے, اور اگر آپ میرے دل کی بات اگر پوچھنا چاہتے ہیں تو مجھے اسلام آباد بہت پسند ہے. جانا ہی نہیں چاہتی کہیں, میں اسلام آباد کے بغیر میں کہیں گھومنے چلی جاؤں تو چلی جاؤں. نارتھ میں کہیں بھی چلی جاؤں, ناردرن ایریاز. ہاں مجھے ویسے پہاڑ لیکن مجھے بہت اٹریکٹ کرتے ہیں, پانی مجھے بہت اٹریکٹ کرتا ہے. تو جہاں پر پہاڑ ہو اور پانی بھی ساتھ ہو, کوئی آبشار ہو, کوئی جھیل ہو, کوئی ندی ہو, کوئی دریا ہو, نہیں میں سیریسلی کہہ رہی ہوں, اور اس کے ارد گرد پہاڑ ہو, تو مجھے ایسی ویلی ٹائپ جگہ مجھے بہت پسند ہے. اچھا, شاید میں اس طرح سوچتا ہوں کہ ہر جگہ کا ٹھیک ہے خوبصورتی اپنی جگہ, لیکن چونکہ وہ جو گرینری ہوتی ہے نا سبین, اس کا بھی ایک رنگ ہوتا ہے. یعنی کہیں کہ آپ جائیں نا, اسپیشلی اگر آٹم میں جائیں تو خیر آپ کو بہت ہی ڈفرنٹ کلرز نظر آتے ہیں, بٹ ادروائز بھی اگر آپ کلام جائیں گے تو وہاں کے جو سبزہ ہے وہ بالکل ڈفرنٹ آپ کو ایک وائب دیتا ہے, یعنی سوات کی سائڈ کا. اگر آپ چترال جائیں گے تو وہاں پہ تھوڑا سا ڈفرنٹ آپ کو منظر نظر آتا ہے. سو پرسنلی جو میرا فیوریٹ اسپاٹ ہے وہ چترال ہے. چترال میں بہت سے ویسے تو اسپاٹس ہیں, گرم چشمہ بھی ہے, ایون بھی ہے, کیلاش بھی ہے, نروش بھی. یہ پوری جگہ مجھے پسند ہے, مجھے راستہ پسند ہے. اس سے آگے جب آپ جاتے رہیں ٹورڈ چترال تو وہ پورا راستہ مجھے بہت پسند ہے. تو چونکہ بہت سے اسپاٹ ہیں تو آج میں نے ایک اسپاٹ آپ کے لیے آئیڈینٹیفائی کیا جو کہ میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں, بلکہ پورے ناظرین کو بھی, اپنے سب ناظرین کو بھی, کہ دروش چترال میں ہے. بہت خوبصورت ہے, جو آپ نے کہا نا کہ وہاں پہ درخت بھی ہوں, وہاں پہ پہاڑ بھی ہوں, پانی بھی ہو, ہاں تو یہ سارا کچھ وہاں پہ آپ کو نظر آتا ہے. تو سیر کرتے ہیں ذرا دروش کی, راستہ بڑا خوبصورت ہے اور وہ خود جگہ بہت پیاری ہے, لوگ بڑے اچھے ہیں وہاں پہ. آپ کو لے کر چلتے ہیں دروش.
जाता है उसमें मतलब ओलंपिक जो लास्ट स्टेज मतलब ओलंपिक की होती है। तो ओलंपिक में अल्हम्दुलिल्लाह मतलब हमारे पाकिस्तान से जो उस इंशान ने ब्रॉन्ज मेडल लाया था 1988 में, उसके बाद फिर हमारे पाकिस्तान में मेडल नहीं आए। तो ये हमारी बदकिस्मती है, मतलब बॉक्सर भी मतलब मेहनत नहीं करते इतने और हमें मौके भी इस तरह नहीं मिलते। इंटरनेशनल गेम्स मतलब हमें मिलने चाहिए, इंटरनेशनल फाइटर के साथ हमें मतलब कंपटीशन मिलने चाहिए। तो अभी मैं प्रोफेशनल अल्हम्दुलिल्लाह कर रहा हूँ, प्रोफेशनल में मैं अनडिफीटेड हूँ इस वक्त, मेरा तकरीबन 7-0 रिकॉर्ड है। और मेरे जो टफ पार्टी हुई थी आपने कहा तो मतलब लास्ट टाइम मेरा 2019 में नेशनल गेम्स में जो फाइट हुई थी पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ, तो मेरे लाइफ में मतलब मेरा बॉक्सिंग करियर में टफ फाइट थी, एमेच्योर बॉक्सिंग में। जी हाँ, और प्रोफेशनल बॉक्सिंग में मेरे जो अफगानिस्तान के साथ लास्ट फाइट हुई थी ये मेरा टफ फाइट थी मेरे अंदाजे से। जी हाँ। अच्छा, इसमें जब हम कहते हैं नेशनल चैंपियन या अनडिफीटेड, तो कैटेगरी वाइज होता है ये? जी, कैटेगरी कौन सी? मिडिल वेट, लाइट वेट है। लाइट वेट है जी, 60 kg मेरा लाइट वेट जो 60 kg होता है। वैसे मेरा हाइट जो 6 फुट है, मैं वेट बहुत मुश्किल से कम करता हूँ। लाइक मतलब लोग चर्बी का वजन कम करते हैं, हम लोग हड्डियों का वजन कम करते हैं। मैं यही बात कह रही थी कि आपका तो हाइट का अच्छा खासा वेट होगा, देन फिर मेंटेन करना तो अंडर वेट नहीं हो जाते। बीएमआई अगर कैलकुलेट करें उस पर्सपेक्टिव से हाइट आपकी कैलकुलेट जी जी बिल्कुल। मेरा वेट वैसे अगर मेरा हाइट के मुताबिक देखा जाए तो मिडल वेट बनता है 75 kg। तो मैं 60 kg में करता हूँ। जब भी मतलब जिस भी अपोनेंट के साथ में खेलता हूँ तो मेरा अपोनेंट मुझसे मतलब हाइट में बहुत छोटा होता है, तो मैं अपने हाइट का बहुत फायदा लेता हूँ। बस मुश्किल सफर ये होता है जब मैं ट्रेनिंग करता हूँ तो ट्रेनिंग में वेट बहुत मुश्किल से मैं कम करता हूँ। और साथ में मतलब हमारा जो डाइट प्लानिंग है मतलब हम लोग मतलब अपने साथ बरकरार रखते हैं। तो वो जो हम बात कर रहे होते हैं अंडर वेट, क्योंकि अक्सर जब अंडर वेट होते हैं तो आपको डेफिशिएंसीज तो लाजमी होती हैं। इसी तरह स्पेसिफिक वेट आपका होना चाहिए। तो आप अपनी वो डाइट से चीजें पूरे करते हैं? डाइट से पूरा करता हूँ और वक्त टाइम से मतलब बरकरार रखता हूँ वजन को मैं। हाँ, तो ये कितना मुश्किल काम है, मेरे ख्याल ये तो ऑनगोइंग स्ट्रगल आपके लिए होगा। राइट, इसी तरह बहुत मुश्किल है। आप मतलब तो अपना कम कर नहीं सकते, तो आपका रहना है उतना ही। इसी तरह वजन ही कम कर सकते हैं, और वजन कम करने में आप हड्डियां कह, चले मैं उसे मसल मास कह देता हूँ। जब वो आप गिराते हैं तो जैसे सबीन ने भी कहा कि उसकी वजह से आपको कोई डिफिशियंसी भी हो सकती है, इट्स वेरी चैलेंजिंग, वीकनेस हो सकती है। तो आपकी इंडोरेंस पे फर्क नहीं पड़ता, आपकी स्ट्रेंथ पे फर्क नहीं पड़ता उससे? पड़ता है तकरीबन। अगर मतलब अभी हम लोग फुल पेट मतलब अगर काफी हम ट्रेनिंग करते हैं तो हमारी स्टेमिना काफी ज्यादा होती है। इसी तरह मतलब यहाँ पे मैं
में मॉर्निंग टाइम मैंने आपको कहा 16 किलोमीटर में रनिंग करता हूँ, फिर इवनिंग टाइम में तकरीबन 2-2.5 घंटे ट्रेनिंग करता हूँ, जिसमें मतलब हमारी पेडिंग होती है, फाइट होती है। तो मतलब 20 राउंड में भी हम लोग फाइट में नहीं थकते हैं। वहाँ पे फाइट के दौरान हम लोग 12 राउंड में थक जाते हैं, हमारे हाथ मतलब बिल्कुल इस तरह थक जाते हैं, मतलब सूझ जाते हैं बिल्कुल। तो कहने का मतलब ये कि वहाँ पे हम लोग वजन कम करते हैं फाइट के टाइम, और वहाँ पे हम लोग कोई इस तरह का चीज़ भी नहीं कर सकते, क्योंकि फाइट से पहले हमारे मेडिकल होती है। क्योंकि अगर मतलब आप डिस्प्रिन टेबलेट भी कर ले तो मतलब वो लोग मेडिकल डॉक्टर मतलब आपको रोकेंगे और आपको ये कहेंगे कि आपको जो फाइट है ये हम लोग कैंसिल करते हैं। ओके, बहुत ज्यादा नुकसान है फिर उसी टाइम। ये तो बड़ा मुश्किल होता है हर चीज को मैनेज। खाने पीने का शौक है वैसे? खाने पीने का शौक है, मगर हम लोग ये इस लेवल से आदत हो गया अभी हमारा। नहीं मतलब क्या बिरयानी नहीं खा सकते? आज हम बिरयानी जी हाँ, बिरयानी नहीं खा सकते। इसके अलावा मतलब बेकरी का जो सामान होता है, जलेबी होता है, बिस्किट होता है, केक होता है, नहीं खा सकते, कुछ भी नहीं खा सकते हम लोगों को। मतलब कभी होता नहीं है कि क्या जिंदगी जी रहा हूँ मैं, खाना पीना नहीं मेरे सामने। बस ये सारा जिंदगी को हम लोग जमा करते हैं, जिस दिन हमें जीत मिलती है ना तो उस जीत में मतलब ये वाली बात है कि ये एक जज्बा है कि आपको कुछ अगर अचीव करना है, स्पेशली अपने मुल्क के लिए आपको अगर कुछ अचीव करना है, सो उसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको कुछ कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ते हैं, आपको सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं। हम अपनी नफ्स को नहीं मार रहे होते, हम कहते हैं हमारी ख्वाहिश है, हमें ये चाहिए तो हमें चाहिए, ऐसा होना नहीं चाहिए। ये वाली चीज है, जो चीज आपके हक में बेहतर है, आपके मुल्क के हक में बेहतर है, आपको करना चाहिए। अच्छा शोएब, नॉर्मली किसी बॉक्सर से हम बात करें ना तो हमें उसके कान या नाक या कहीं ना कहीं पर कोई निशाना सा नजर आ जाता है कि इससे अंदाजा होता है कि हम बॉक्सर से बात करें। आई वाज अबाउट टू आस्क, ये सवाल मुझसे फर्स्ट टाइम नहीं, ये तकरीबन कोई 100 दफा मुझसे हुआ ये सवाल। मैंने आपको कहा था ना, मेरा हाइट जो मतलब बड़ा है, तो आप तक पहुंच नहीं पाता कोई? नहीं पहुंच सकते, मुझे बॉडी शॉट मिलते हैं वो ज्यादातर। बॉडी शॉट अगर मैं कभी कभी रिस्क लेता हूँ, मतलब उसको मैं पंच मारने का नॉकआउट कोशिश करता हूँ ना, तो अगर मैं उसको पंच मारता हूँ, मुझे जब फेस पे जो कट आए हैं मेरे फेस में, कुछ जख्म के निशान है, मैं जब फाइट के बाद घर जाता हूँ तो वालिदैन काफी मतलब मायूस होते हैं, कहते हैं कि नहीं ये बॉक्सिंग अपना खेलो, आप क्रिकेट खेलो, फुटबॉल खेलो, वो देखो सारे मतलब बिल्कुल सही स्मार्ट हैं। आप जब भी मतलब फाइट के बाद आते हो तो आपको चोट लगी लाजमी की मतलब आपको चोट लगी होती है। अच्छा, तो कहने का मतलब ये वो लोग बॉडी शॉट ज्यादातर मारते हैं मुझे। बॉडी शॉट मतलब जब मैं रेस्ट लेता हूँ, मतलब कभी उसको नॉकआउट की कोशिश करता हूँ तो उनका हेड मुझे लग जाता है, सर मुझे लग जाते हैं, तब ये कट आ जाते हैं। पहुंचना मुश्किल है, तो वही वाली बात है, फैमिली सपोर्ट जाहिर है राइट, बिल्कुल वालिदा का ज्यादा होता होगा, वो ज्यादा होता है जो सपोर्ट हो तो सबसे बड़ी मतलब दुआ है उसकी। नहीं ज्यादा डर भी तो होता होगा ना कि बच्चे को लग ना जाए, और वो सब तो वो भी चीज थोड़ी सी आपको करती है ना, पीछे से खेलती है। मैंने जब बॉक्सिंग स्टार्ट किया सबसे पहले मेरा जो अपोनेंट तो वालिद साहब बन गया। जब भी मतलब वालिद साहब को जो मतलब पढ़ने का बहुत शौक था, जब भी मतलब मैं ट्रेनिंग से आता था तो वो यही कहता था कि लिखोगे पढ़ोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब। तो मैं भी उसको मतलब उसको ट्रांसलेट होते मतलब लिखूंगा पढ़ूंगा बनूंगा खराब, खेलूंगा कूदूंगा बनूंगा नवाब। और आप मार के नवाब बन रहे हैं। लास्ट टाइम जब मैं एशियन चैंपियन बना था तो राजा परवेज अशरफ साहब कौमी असेंबली स्पीकर जो था सबका, वो उनका मैं शुक्रिया अदा करता, वो मेरे लिए बकायदा वेलकम के लिए आया था उधर एयरपोर्ट में। गवर्नर के पीके फैसल करीम कुंडी साहब ने मुझे सपोर्ट किया था, स्पॉन्सर किया था, और कमिंग फाइट के लिए भी मुझे इन्होंने स्पॉन्सर किया, पीएसओ ने, OGDCL ने, तो मैं इन सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। ग्रेट, थैंक यू शोएब एंड ऑल द बेस्ट। जो आपकी नेक्स्ट फाइट है भारतीय रिफ के साथ इन टर्की, ऑल द बेस्ट फॉर दैट एज वेल। बहुत शुक्रिया साथ मौजूद थे, हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। नए ब्रेक की तरफ बढ़ना है, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। सुबह 8 बजे से 9 बजे तक की नशरियात के लिए हमारे साथ ताउन किया है मेडिकेयर, सेंसोडाइन, सॉन्ग 4G। अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त। इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, जॉन सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल। पेशेंट्स वापस आके बताते हैं। सेंसोडाइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल। पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क्स। अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त।
اس کے علاوہ ہر ریچارج پر پائیں 25 دوسرے نیٹ ورک منٹس اور 1000 MB 2 دن کے لیے. ابھی *2244# ملائیں, زون سم لگائیں اور ڈیجیٹل ہو جائیں. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. سینسرائن ریپڈ ایکشن صرف 60 سیکنڈز میں آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسرائن ریپڈ ایکشن کا روزانہ باقاعدگی سے استعمال. پیشنٹس واپس آ کے بتاتے ہیں اٹ ورکس. इस दफा गेम होगी आउट ऑफ दिस वर्ल्ड. तो आओ दिखा दे दुनिया को. गेम ऑन है सिर्फ पीटीवी स्पोर्ट्स में. मुझे आसमान में رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور آج ذرا بات کرتے ہیں بچوں کے حوالے سے. کیا پروگرام کے سٹارٹ میں بھی ہم نے بات کی تھی کہ بعض اوقات ہمارے بچے جب کچھ غلط کر رہے ہوتے ہیں, کسی ایسی چیز کی عادی ہو جاتے ہیں, یا آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ آپ نے ان کے سرٹن بیہیویئر کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے, آپ کا بیہیویئر اس ٹائم پہ کیا ہونا چاہیے, تو اس میں آپ کو پروفیشنل ہیلپ کی بہت ضرورت ہوتی ہے. اور ہمارے ہاں انفارچونیٹلی بڑا کم رجحان ہے کہ آپ پروفیشنل ہیلپ لیں بچوں کے حوالے سے. ہم کہتے ہیں کہ ہم خود سب کچھ ہیں, ہمارے ماں باپ نے جیسی ہماری پرورش کی تھی ہم اپنے بچوں کی بھی ویسی پرورش اور ویسی ہی تربیت کریں گے, جو کہ ظاہری سی بات ہے اس دور کے مطابق نہیں ہوتی, کیونکہ جو جنریشن گیپ ہے وہ اتنا جلدی اچانک سے اتنا زیادہ آ گیا ہے کہ آپ بچوں سے بعض اوقات ریلیٹ نہیں کر پاتے. جو آپ کے زمانے میں مسائل تھے وہ اب مسائل نہیں ہیں. تو ظاہر سی بات ہے یہ ایک مشکل ہے, یہ ایک چیلنج ہے جس کے لیے آپ کو پروفیشنل ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے. اصل میں ایک چیز اور بھی ہم نے آج کل دیکھا ہے, بڑا کامن ہو گیا کہ ہمیں تقریباً ہر گھر میں کوئی نہ کوئی ایک بچہ ایسا نظر آتا ہے جس پہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں زیادہ کام کرنا ہے تاکہ بچے کی جو روٹین ہے وہ بہتر ہو سکے, اس کا بیہیویئر بہتر ہو سکے. جیسے کہ ہم دیکھتے ہوتے ہیں چاہے ADHD سنڈروم ہو, آٹزم لائک بیہیویئر ہو, یا آٹسٹک بچہ ہو, یا ڈاؤن سنڈروم, یا کوئی اور بھی کنڈیشن ہو سکتی ہے, چونکہ بہت کامن ہوتا چلا جا رہا ہے ہمارے آس پاس. ریزن کچھ بھی ہو سکتی ہے اس کی, تو ہمیں اپنے بیہیویئر کو چینج کرنا ہے. ہم نے سیکھنا ہے کہ ان بچوں کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا ہے, ایز اے پیرنٹ کیسے ڈیل کرنا ہے, ایز اے سبلنگ کیسے ڈیل کرنا ہے, گرینڈ پیرنٹس کیسے ڈیل کرنا ہے, تاکہ معاشرے میں بہت اچھا ان کا ایک کردار ہو سکے, وہ سمجھ سکیں, سیکھ سکیں اور اسی طرح سے آگے بڑھ سکیں, بیکاز ان کا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا کسی اور بچے کا حق ہوتا ہے. تو ہمیں اپنے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. تو ایسے میں جو پروفیشنل ہیلپ ہے بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور ایسے میں جو اپلائیڈ بیہیویئر انالیسز ہے یہ بڑی ایک زبردست سائنس ہے, اور جس طریقے سے پروفیشنلز کام کر رہے ہیں بچوں پر وتھ اسپیشل نیڈز. آج ہم اس موضوع پر گفتگو کریں گے. ڈاکٹر جواہر الوی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سرٹیفائڈ ایوارڈ یافتہ بیہیویئر انالسٹ ہیں اور پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں خدمات سر انجام دے چکی ہیں. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. ڈاکٹر صاحب سچ اے یونیک نیم بائی دی وے. میں نے کہا میں آنر بھی ضرور کہوں, آف ایئر بھی ہم نے ضرور کہا تھا کہ جواہر. So thank you so much for having me on the show. I think that this is a great opportunity and a platform. اور اس کو ہمیں زیادہ اس کے اوپر بات کرنی چاہیے. آج کل چونکہ میں نے جیسا پہلے بھی کہا نا کہ ہمیں آس پاس ایشو بہت نظر آ رہے ہیں جی, بٹ انفارچونیٹلی بڑے شہروں میں تو چلے ہمیں کچھ نہ کچھ سینٹرز نظر آتے ہیں, اسلام آباد, لاہور, کراچی میں, کہ جہاں پر تھراپسٹ ہیں وہ 1-on-1 سیشنز دے رہے ہیں اور بچوں پر کام ہو رہا ہے. بٹ جنرلی سینٹرز کم ہیں, پیرنٹس کو گائیڈنس نہیں ہے, ان کو نہیں پتا بچوں کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا ہے, وہ تنگ پڑ جاتے ہیں, وہ گھبرا جاتے ہیں, وہ سم سو سوری ٹو سے مار پیٹ تک معاملہ آ جاتا ہے. بہت زیادہ مار پیٹ کے علاوہ جو سب سے بڑی پرابلم اس وقت ہمارے معاشرے میں ہے, جس کو میں ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں, وہ ہے وچ کرافٹ اور تعویذ, اور ساتھ میں جو ہم مزاروں پہ لے جاتے ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ ان پہ they are possessed. So I have been doing free camps in a lot of cities, small cities, اور وہاں پہ جو بچے جس حالات میں میرے پاس آ رہے ہیں اور جو ان کے ساتھ ہوا ہے ایگزورسزم, جو وہ بہت ہی دل دکھانے والا ہے.
सो आई थिंक अ लॉट ऑफ अवेयरनेस इज नीडेड एंड आप लोगों का ये प्लेटफॉर्म है तो आई वुड रेकमेंड कि आप लोग ज़रूर इसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करें. डॉक्टर साहब, सबसे पहले जब बच्चा आपके सामने आता है, क्योंकि देखें अगर पेरेंट्स को अवेयरनेस है, एजुकेटेड हैं, तो वो थोड़ा जल्दी रिपोर्ट करते हैं बच्चे को, डॉक्टर के पास ले जाएंगे या किसी थेरेपिस्ट के पास लेके जाएंगे कि पूछेंगे अच्छा क्या इशू है, ताकि हमें एनालाइज कर सकें और फिर हम उस पर काम कर सकें. बट जब कोई भी बच्चा आपके सामने आता है तो आप किस तरह से अंदाजा लगाते हैं कि अच्छा ये चेक पॉइंट्स हैं, इस पर मैं सवाल करूंगी, कंडीशन है बच्चे की जिस पे काम करने की जरूरत है. तो इसमें कुछ रेड फ्लैग्स होते हैं और एक डेवलपमेंटल स्केल्स होते हैं. तो सबसे पहले तो हम जब देखते हैं कि बच्चे के अंदर कुछ ऐसे रेड फ्लैग्स आ रहे हैं जिसमें कि नो आई कांटेक्ट, नेम कॉलिंग पे बच्चा रिस्पांस नहीं दे रहा, उसके बाद आप ये देखते हैं कि बच्चे में कुछ ऐसे स्टिमिंग बिहेवियर्स हैं, रेपिटेटिव बिहेवियर्स, ठीक है, तो फिर हम अपने पीडियाट्रिशियन के पास जाते हैं. हमारे पीडियाट्रिशियन जो है वो रेकमेंड करते हैं कि बच्चे की डेवलपमेंटल असेसमेंट होनी ज़रूरी है कि नहीं है. अब इसमें भी हमारे पास रेगुलेटिंग बॉडीज अभी आनी है. लाइक देयर इज अ लॉट ऑफ वर्क दैट हैज टू बी डन. देयर हैज टू बी अ प्रॉपर चैनल. सो पहले आप डेवलपमेंटल पीडियाट्रिशियन के पास जाएं, वो आपके बच्चे को देखें कि उसमें रेड फ्लैग्स हैं. देन दे हैव टू बी रेफर्ड टू आइदर अ साइकियाट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, न्यूरोलॉजिस्ट. फिर वहाँ पे जाके और जिस तरह आई एम अ बिहेवियर एनालिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, एंड हम फिर उनकी असेसमेंट्स करते हैं. और छोटे बच्चों की 18 महीने की, 15 महीने के बच्चों की भी असेसमेंट हो सकती है. एंड वी कैन लेट यू नो इफ देयर आर रेड फ्लैग्स एंड द थेरेप्यूटिकल इंटरवेंशन जो है वो उसको हम शुरू कर सकते हैं. 15 महीने और 18 महीने की इतना छोटा बच्चा हो तो असेसमेंट हो जाती है. मैं चाहूंगा डॉक्टर साहब, अगर जो हमारे नाज़रीन इस वक्त सुन रहे हैं जिनके घर में भी 15 महीने 18 महीने का बच्चा या 2, 2.5 साल या 3 साल, 4 साल, और उनको लगता है कि कोई ना कोई इशू खुदा ना खास्ता हो सकता है, आप अगर डिटेल से तमाम रेड फ्लैग्स बता सकें, वो तमाम रेड फ्लैग्स क्या हैं जो पेरेंट्स खुद आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये रेड फ्लैग है और आप मुझे जाना चाहिए. जी ठीक है. एक तो जो है ना, सबसे पहला ये है कि आई कांटेक्ट. जब आप बच्चे के साथ बात करें तो उसका आई कांटेक्ट होना चाहिए. अगर वो आपको आई कांटेक्ट नहीं दे रहा, ये सबसे बड़ा रेड फ्लैग है. सेकेंडली, आपको ऐसा लगे कि बच्चा जो है वो सुन नहीं रहा, लाइक देयर इज सम काइंड ऑफ हियरिंग लॉस, ठीक है, दैट. अच्छा, इसमें भी एक प्रॉब्लम आ जाती है जब हम बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाते हैं. डॉक्टर को लगता है ये बच्चा डेफ है, बट ही इज नॉट डेफ. ही इज सफरिंग फ्रॉम समथिंग एल्स लाइक अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर. सेकेंडली, बच्चे में जॉइंट अटेंशन नहीं होगी. जॉइंट अटेंशन ये होती है कि जिस तरह मैं आपको देख के इधर देख रही हूँ और फिर इधर देख रही हूँ, तो ये एक जॉइंट अटेंशन होती है कि आप एक जॉइंट अटेंशन एक आइटम को दे रहे हैं, प्ले पे दे रहे हैं, वो नहीं होगी. फिर बच्चे के अंदर जो है लैंग्वेज डेवलपमेंट खत्म हो जाएगी. सो कई बच्चे ऐसे होते हैं जो 2 साल की उम्र तक उनमें 1 या 2 अल्फाज आएंगे, 3, 4, बहुत अच्छी लैंग्वेज आ जाएगी, रिग्रेशन शुरू हो जाएगा उसके बाद, ठीक है. और उसके अलावा कुछ जो सिवियर बच्चे थोड़े से होते हैं उनमें फिर बहुत ज़्यादा रेपिटेटिव बिहेवियर्स होते हैं. पेसिंग यानी कि चलना फिर वापस आना, फिर चलना फिर वापस आना. फिर उसके अलावा हैंड फ्लैपिंग बिहेवियर्स. फिर उसके बाद ये होगा कि एक ही वर्ड को दोबारा रिपीट करना. एंड द बिगेस्ट कल्प्रिट, आईपैड, आईफोन्स. और वो उसको देख के बच्चे एक ही चीज जब रिपीट करें ना, एक ही वीडियो बार बार, सो दैट इज अ बिग रेड फ्लैग. ये जो रेड फ्लैग है, ये जो जितने भी आपने रेड फ्लैग्स बताए, ये ऑटिज्म जो कंडीशन है, ऑटिज्म में भी होते हैं और ADHD में भी होते हैं. ADHD में अच्छा ऑलमोस्ट सेम होता है बिहेवियर. सो हायर फंक्शनिंग ऑटिज्म इज वेरी मच लाइक ADHD. ओके. और इसके लिए इट्स अ वेरी फाइन लाइन. मैंने इतने बच्चे इस वक्त पाकिस्तान में देखे जो मिसडायग्नोज होकर मेरे पास आए हैं, क्योंकि देखें हर एक की थेरेपी डिफरेंट है. अगर आपको पेट की बीमारी है, आप उसको गले की दवाई नहीं दे सकते. अगर आपको गले की बीमारी है, आप उसको पेट की दवाई नहीं दे सकते. इसी तरह से अगर आपको ADHD है, आप उसको ऑटिज्म के साथ नहीं ट्रीट करोगे. आपको ऑटिज्म है, आप उसको ADHD की तरह ट्रीट नहीं करोगे. कोमॉर्बिडिटी हमारे पास बहुत आ गई है, विच मीन्स दैट देयर आर किड्स कमिंग विद 2 or 3 disabilities together, and the doctors don't know how to rule it out because there is not a systematic evaluation right now. और हमारे यहाँ क्वैकरी बहुत बढ़ गई है. तो इसलिए हम लोग एक ऑर्गेनाइजेशन बनाना चाहते हैं पाकिस्तान में, जिसे हम बिहेवियर एनालिस्ट ऑर्गेनाइजेशन कहना चाहते हैं, जिससे हम कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस भी पास कराना चाह रहे हैं थ्रू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, ताकि चीज़ें रेगुलेट होना शुरू हों. क्योंकि आप यकीन माने, जो चीज़ें मैं आजकल देख रही हूँ, मुझे बड़ा अफसोस होता है देख के. इन 2017 मैंने पाकिस्तान में एक छोटा सा इदारा बनाया था अपने घर में, बिल्कुल बैक में. उसका नाम था बेसिस, बिहेवियर एंड स्पेशल एजुकेशनल सर्विसेज. माशाल्लाह आज उसकी 9 ब्रांचेस हैं. मुल्तान, सियालकोट गुजरात, कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, पिंडी.
اس لیے کیونکہ آئی وانٹیڈ ٹو گیو ایویڈنس بیسڈ پریکٹسز ٹو کڈز ود اسپیشل نیڈس, اور اسی میں ہم نے ٹریننگ بھی شروع کی. لیکن ابھی بہت اویئرنیس ضروری ہے. میں ایک بندہ کیا کیا کر بہت سکتی امپورٹنٹ ہے اوبیسلی, اور پیرنٹس کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا. جتنی چیزیں آپ نے کی ہم کہتے ہیں بچہ ٹائم کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا, اس میں ایسی کیا اور بات پھر ہے. ہمارے پاس پیرنٹل پریشر اور سسرال کا پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے کہ تم بچے کو ڈاکٹر کے پاس لے گی. اور آئی ایم سوری ٹو سے بٹ ایک گھر میں یہ چیزیں بہت ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں کہ یہ تو بچے کو پاگل قرار دے رہی ہے, بالکل بچے کو یہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں. ہم نے نا مینٹل کنڈیشن کو مذاق بنا لیا یا اپنے لیے نا ایک توہین سمجھ لیا ہے کہ کسی کو کوئی مینٹل کنڈیشن نہیں ہو سکتی, چاہے وہ بچہ ہے یا چاہے وہ ایڈلٹ ہے. سو یہ بڑی بدقسمتی ہے ابھی تک آج کے دور میں بھی ہماری. ڈاکٹر صاحبہ, بچہ اب تھوڑا سا اگر ایج بریکٹ ہم تھوڑا سا آگے جائیں, 5-6-4 سال کا بچہ جب ہو گیا ہے تو وہ بچہ ہائپر ایکٹیو ہے. جی, ہائپر ایکٹیو, اسے ہر وقت کچھ چاہیے, اسے بھوک بہت زیادہ لگ رہی ہے, کھانا چاہیے, تھوڑا سا ویٹ بھی گین ہو رہا ہے اس کا کیونکہ اوبیسلی کھانے کی اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم اٹینشن کے لیے اس کو کچھ نہ کچھ کسی کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں شرارت کرتے ہوئے, اور بعض اوقات کافی ڈینجرس شرارتیں وہ بچے کر جاتے ہیں, ان کو ریئلائزیشن نہیں ہوتی ہے. انفیکٹ جب آپ ان بچوں کو ڈانٹ بھی رہے ہوتے ہیں تو وہ ان کا ریئیکشن بہت برا ہوتا ہے. سو یو ڈونٹ نو کہ آپ نے ان بچوں کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا ہے, کنڈیشن یہ کیا ہے اور اس کو ڈیل کیسے کریں. موسٹلی اس کو ہم ADHD کے کرائٹیریا میں لیں گے, اور ADHD کی بھی 3 قسمیں ہوتی ہیں. اب اس میں ایک ہائپر ہوگی, ایک بالکل مڈل والی ہوگی, اور ایک بالکل ہائپو ہوگی. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب تک آپ ایک پراپر بیہیویئر اینالسٹ کے پاس جا کے اس کو اینالائز نہیں کرائیں گے, آپ کو نہیں پتا کہ اس کا ٹریٹمنٹ پلان کیا ہوگا. لیکن انفارچونیٹلی کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اس کو کیش کرنا, ایز اے پروفیشنل میں اپنی غلطیاں بھی نکال رہی ہوں, ہم اس کو کیش کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن ایکچولی ہوتا ہے جو اصل ایتھیکل پریکٹسز ہیں اس میں اگر آپ میرے پاس آؤ گے, میں اس کو اینالائز کروں گی, میں آپ کو بتاؤں گی کہ فنکشن آف بیہیویئر یہ ہے, اس کو آپ نے اس طرح سے ڈیل کرنا ہے. اس میں تھراپیوٹیکل انٹرونشن بھی ہوتی ہے, اور ہم پیرنٹس کو بھی ٹرین کرتے ہیں کہ آپ نے گھر پہ بچے کے ساتھ کس طرح سے کام کرنا ہے. بیکاز دیکھیں ABA جو ہے نا, اٹس اے وے آف لائف, اٹس 24 hours. سو اگر امریکہ میں آپ جو US سرجن جنرل ہے انہوں نے کہا تھا کہ 40 hours آف ABA پر ویک از مینڈیٹری فار اے چائلڈ. ٹھیک ہے, بٹ ان پاکستان وی کین ناٹ ڈو دیٹ, اٹس ویری ہارڈ. تو پاکستان میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم 10 گھنٹے 15 گھنٹے کلینکل سیٹنگ میں کراتے ہیں, باقی ہم مدر اور فادر کو ٹرین کرتے ہیں کہ دس از واٹ یو ہیو ٹو ڈو ایٹ ہوم. سیم ود ADHD, سیم ود آٹزم, سیم ود اینی ڈسیبلٹی. اینڈ میں نے یہ دیکھا ہے کہ جب سے ہم لوگوں نے یہ شروع کیا ایک ٹرینڈ فرام دا لاسٹ 4-5 years, پیرنٹس بہت اچھے ٹرین ہو رہے ہیں, اور پیرنٹس بہت بڑے ایڈوکیٹ اپنے بچے کے لیے بن گئے ہیں, اور وہ تو جا کے اب لڑتے بھی ہیں. سو آئی ایم ریئلی پراؤڈ آف مائی مدرز کہ وہ جاتی ہے اور وہ جو میں نے کہنا ہوتا ہے وہ جا کے کہہ آتی ہیں, اسکول کو بھی, کمیونٹی میں بھی. ضروری بھی ہے نا, بہت ضروری ہے. یہ دیکھیں کہ ابھی تو چلیں آہستہ آہستہ رویے بدل رہے ہیں ہمارے, کب ہم دیکھتے ہیں کہ اسکولز میں ایکسیپٹینس آ گئی ہے کہ وہ یہ نہیں کہتے کہ اچھا آپ کے بچے کو ADHD ہے یا آٹزم ہے تو ہم نہیں لے سکتے. اب اسکولز لینا شروع ہو گئے, وچ از ویری گڈ, بٹ آئی تھنک ابھی بھی بہت سا کام ہونا باقی ہے. جب باقی مدرس باقی بہت فرسٹریٹ ہو جاتی ہیں جب ان کو اس طرح کا جملہ سننے کو ملے. I'm glad کہ آپ نے ایگزامپل شیئر کی کہ مدر جا کے لڑ رہی ہے اس بچے کے لیے, نو اس کا حق ہے, اس کا رائٹ ہے کہ وہ اسکول میں جائے گا اور پڑھے گا. کچھ ایسی غلطیاں جو آپ نشاندہی جس کی کرنا چاہتی ہوں اس وقت ہمارے ناظرین کے لیے, کہ جو ہم ایز اے پیرنٹ کر رہے ہوتے ہیں ایٹ ویری ینگ ایج آف آر کڈس, جس کی وجہ سے وہ بچہ اس میں مبتلا ہو جاتا ہے, ADHD یا آٹزم یا کوئی بھی اور ایشو. 1-2 چیزیں, آئی ایم سوری میں آپ کو, ایک تو ADHD جو ہے نا اس کی میڈیکیشن بھی ہے, ٹھیک ہے, لیکن میڈیکیشن 7 years بعد شروع ہوتی ہے, اور وہ صرف ایک سائیکیٹرسٹ یا نیورولوجسٹ دے سکتا ہے. پلیز کسی اور سے میڈیکیشن نہ لیجیے گا. سیکنڈلی جو ہم ایز اے پیرنٹ غلط کرتے ہیں, اور آئی ایم اے پیرنٹ, مائی ڈاٹر از 23 ناؤ ماشاء اللہ, بٹ دا تھنگ از دیٹ آپ کو جو ہے نا یہ جو iPad اور اسکرین ہے نا, اس سے ہمیں بچوں کو بہت دور رکھنا ہے. وی شوڈ ہیو اٹ بٹ بیلنسڈ. آئی نو کہ ہمارا لائف اسٹائل بہت چینج ہو گیا ہے, یو نو تھنگس ہیو چینج, مومز آر ورکنگ وٹ ایور, لیکن ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم iPad اسکرین ٹائم کم رکھیں, کیونکہ اس سے ایک چیز کریٹ ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں ورچوئل آٹزم. اور ہم نے کیا دیکھا ہے کہ جیسے ہم نے اسکرین ٹائم کم کیا, بچے کی تھراپی کی, سائنس آر گون. ٹھیک ہے, ایک یہ ہے. دوسرا ہمیں اپنے کھانے پینے اور خوراک کا بہت خیال رکھنا ہے. ہم نے دیکھیں ابھی ہم لوگ جنک فوڈ, کلرڈ پروسیسڈ فوڈ بہت زیادہ کھا رہے ہیں. سو وی نیڈ ٹو میک شیور دیٹ ہمارا کھانا بچوں کے لیے جو ہے وہ نیوٹریشس ہو. ہم لوگ پروسیسڈ فوڈ سے دور رہیں, آرگینک ہیلتھی فوڈ کھلائیں اپنے بچوں کو, اور اپنے بچوں کے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ کریں. آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز یہ امپورٹنٹ ہے, بہت زیادہ. آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز تو واقعی بہت امپورٹنٹ ہے. ہمیں تو تھوڑا سا ٹائم ملتا ہے, ہم خود فون پہ پیرنٹس لگ جاتے ہیں
یا یہ ہوتا ہے بچے کو بھی فون دے دو, کھانا کھلانا ہے بچے کو بھی فون دے دو, وہ بھی بہت غلط ہے. یہ جو گیجٹس آپ دے دیتے ہیں نا, یہ سب سے بڑے کلپریٹ جو آپ نے بالکل شروع میں پوائنٹ آؤٹ کیا. ایک تو یہ غلط ہے کہ ہم بچوں کو پہلے آئی پیڈز دیتے ہیں, فون دیتے ہیں, اسکرین ٹائم دیتے ہیں, اور بعد میں ہم کمپلین کرتے ہیں ہمارا بچہ فون بہت دیکھتا ہے, اور بھائی آپ نے دیا ہے تو وہ دیکھ رہا ہے نا, اور آپ خود یوز کرتے ہیں, آپ کو دیکھ کے تو وہ بچہ فون یوز کر رہا ہے. تو ان چیزوں پہ اپنے آپ کو چینج کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے, تھوڑا اپنے آپ کو چینج کرنا چاہیے. اب جس طرح سے اب ہم ٹرم سیکھنے لگ گئے ہیں, ہمیں پتہ چلنا شروع ہو گیا, جس طرح آٹزم کی ہم بات کر رہے ہیں, کنڈیشن ہے, ADHD کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, ہم OCD کی بات کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ دیکھیں یہ چیزیں اب یہ ایکسیپٹنس کی بات ہے اور یہ اویئرنیس کی بات ہے کہ کم از کم لوگ اس کو ایکسیپٹ کرنے لگے. لیکن ڈونٹ یو تھنک کہ بعض اوقات جن چیزوں کو ہم گلیمرائز کرنا شروع کر دیتے ہیں, بیماریوں کو, کسی کو صفائی کا شوق ہے, کسی نے کسی چیز ہوتا ہے جی مجھے تو OCD ہے, جی میں کیا کروں, اب میں تو اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا, اسٹیٹس سمبل ہو گیا. اب یہ ADHD کے حوالے سے میں دیکھ رہی ہوں, ایڈلٹس میں بھی میں دیکھ رہی ہوں کہ ہر کوئی نا ڈپریشن کو تھوڑا سا لنک کرنا شروع کر دیتا ہے, اور سوشل میڈیا پہ ایک مطلب ایک ٹرینڈ چلنا شروع ہو گیا ہے کہ جی مجھے بھی ADHD ہے اور یہ سمٹمس ہیں. آپ بہت بڑا ایک کین آف ورمز کھول رہی ہیں اس وقت. نہیں, میں سیریس, میں آن اے ویری سیریس نوٹ, اب یہ دیکھیں کتنی ان کی اس بیماریوں کی جو انٹینسٹی ہے ہم اس کو کسی طرح سے نیگلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. ایک تو دیکھیں مینٹل ڈس آرڈر بڑھ گیا ہے, ٹھیک ہے. آئی واز ریڈنگ اے بک ریسنٹلی وچ از اباؤٹ نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈرز, اور انہوں نے ہمارا جو نیورو ڈیورسٹی ہے نا اس کو بڑے ڈفرینٹ طریقے سے دیکھا ہے. انہوں نے کہا آج سے آپ 100 سال پہلے دیکھیں ہم یہ باتیں کرتے تھے کہ آٹزم ہے, کچھ بھی نہیں تھا نا. اب ہم بات کرتے ہیں کہ بھائی 1 in 35 kids are diagnosed with autism. آج سے 100 سال بعد آٹزم بھی نارمل ہوگا, ٹھیک ہے. سو دا تھنگ از دس دیٹ yes there is depression, yes there is ADHD, but it's overrated. And also if you اگر آپ کو autism ہے, ADHD ہے, depression ہے, تو it should be diagnosed by a clinical psychologist. اور دیکھیں ہمیں ایز اے معاشرہ جو ہے نا ایکسیپٹ کرنا ہے کہ یہ چیزیں ہیں, اور ہمیں اس کو پازیٹیولی لے کے آگے چلنا ہے, ہمیں چھپانا نہیں ہے. لیکن اگر ہم اس کو اوور ریٹ کریں گے تو پھر جو ایکچوئل لوگ ہیں نا وہ رہ جائیں گے, ان کو مینج نہیں کر پائیں گے. ایک چھوٹا سا سوال کہ ADHD آٹزم جتنے بھی ہم ایشوز پہ بات کر رہے ہیں, کیا ان کو مینج آرام سے کیا جا سکتا ہے؟ اگر ڈائگنوسس ہو گیا, تھراپیز ہو رہی ہیں اور ریورسل ہو جاتا ہے؟ دیکھیں اٹس ناٹ اے پروگریسو ڈس آرڈر, ٹھیک ہے, جس طرح کینسر پروگریسو ہے, یہ پروگریسو نہیں ہے, رک جائے گا. لیکن اگر آپ پراپر اس کی تھراپیوٹیکل انٹرونشن کریں, کبھی آپ آ کے ہمارے چکر لگائیں بیسس D12, تو ہماری مدرز نے ایک کمیونٹی بنا لی ہے وہاں پہ, اور وہ ایسے بچوں کو لے کے چل رہی ہیں کہ یہ زندگی ہے, دس از لائف, دس از اے لائف چینج, دس از اے لائف چینج دیٹ یو ہیو ٹو ڈو, اینڈ دیٹس اٹ. یہ ہماری کمیونٹی. اب مجھے تو آپ یقین مانے وہ والا ورلڈ اب نارمل لگتا ہے کیونکہ اتنا معصوم ہے وہ, اور اتنا اچھی وہ زندگی ہے بچوں کی, اور مدرز بھی ٹھیک ہیں, فادرز بھی اب ماشاءاللہ ایجوکیٹ ہو رہے ہیں, جو نہیں ہے ان کی ہم کاؤنسلنگ کرتے ہیں. یہ بھی ایک ایکسیپٹنس کی بات ہے اب کہ ہر بچہ ڈفرینٹ ہوتا ہے, ہر بچہ ڈفرینٹ, کنڈیشن کسی کی ویزیبل ہے, کسی کی اتنی ویزیبل نہیں ہے. یہ ڈفرینٹ چیزیں, ہم اس کو بیماریوں کی کیٹیگری میں کاؤنٹ کرنا بھی, آپ پھر ان کو بچے کو یا اس کی ماں کو یہ بتا رہے ہیں کہ دے آر ناٹ نارمل. سو یہ چیز ہے, ہاں کنڈیشن ہے, اس کے جس طرح سے سمٹمس ہوتے ہیں ان کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے تھراپی کے تھرو, جس طرح آپ نے بتایا. آپ ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں, آپ ان کو ٹرین کر سکتے ہیں, آپ ان کو مینج کر سکتے ہیں, آپ ان کو سوشلی اپروپریٹ بنا سکتے ہیں. یس, اور ان کا ایک نیا لائف سٹائل ہوگا, اس کو مینج کریں گے, اور کمیونٹی کو ان کی سپورٹ کرنی چاہیے. ایبسولوٹ, یہ بہت سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ انہوں نے تو سیکھنا ہے, سو سیکھنا ہے, ہم سب نے بھی مل کر سیکھنا ہے کہ ہمیں کیسے اپنے بیہیویئر کو چینج کرنا ہے. اور بہت شکریہ ساتھ موجود تھے, بہت اہم موضوع جس پر آج ہم گفتگو کر رہے تھے. ناظرین ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے ہمیں, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. تھینک یو سو مچ. اپنی 30 دن سے بند زون سم واپس لگائیں اور پائیں 8 GB ڈیٹا 40 دوسرے نیٹ ورک منٹ بالکل مفت. اس کے علاوہ ہر ریچارج پر پائیں 25 دوسرے نیٹ ورک منٹ اور 1000 MB 2 دن کے لیے. ابھی *2244# ملائیں, زون سم لگائیں اور ڈیجیٹل ہو جائیں. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. سینسرائن ریپڈ ایکشن صرف 60 سیکنڈز میں آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسرائن ریپڈ ایکشن کا روزانہ باقاعدگی سے استعمال. پیشنٹس واپس آ کے بتاتے ہیں اٹ ورکس. Bin kiyini kalgan elimde
ये 10 कबीले 10 उंगलियों के मानिंद हैं जो एक ताकतवर मुट्ठी की सूरत बना सकते हैं। अगर तुम उन्हें नहीं मारोगे तो फिर मारे जाओगे। तुम्हें बिल्कुल ऐसे वार करना है। हुजूर अली मकाम, उन्होंने आपको यकीन दहानी करवाई थी कि आप बेफिक्र रहें। आपका दुश्मन एक है और वो है खान अबुल खैर। मैं तुम्हारी जुबान से कभी भी अपने सामने उस गद्दार का नाम ना सुनूं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर शो रिवायतों की लज़्ज़त। कबाब डाल दिए, ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसी मसाले को आप बहुत जगह यूज कर सकते हैं। पालक पनीर डिफरेंट मेथड है इसका बनाने का। हम बॉईल करते हैं, बॉईल नहीं होगी, स्टीम होगी इसके अंदर। जो इसके जो आयरन है वो भी इसके अंदर बरकरार रहेगा। जहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं मजे मजे के खाने। खाना पका रहे हो, दरवाजे से पता चल जाती है कि जरूर कुछ अच्छा पक रहा है। हाँ, सिर्फ खाने नहीं बल्कि रिवायती खाने। लोबिया जो है वो बच्चों को कैसे खिलाई जाए, इसके कबाब बना लिए। कबाब जो है वो ऐसी डिश है जो बच्चे हर फॉर्म में खा लेते हैं। लजीज खाना जो होता है उसकी खुशबू से ही पता चल जाता है कि कितना मजे का खाना वो होगा। तो देखना मत भूलिएगा रिवायतों की लज़्ज़त सिर्फ और सिर्फ पीटीवी होम पर। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और डाइवर्स जो हम टॉपिक्स लेकर आ रहे होते हैं ना, और ऐसे ऐसे लोग हमारे पास आ रहे होते हैं, हम कहते हैं कि जो हम जिद्दत की बात करते हैं वो हर फील्ड में शुरू अब जिद्दत आ चुकी है। अब जिस तरह से फोटोग्राफी की फील्ड की अगर बात की जाए तो उसमें भी जिद्दत आ चुकी है। पुराने जो कैमरास थे, नए कैमरास उनको रिप्लेस कर दिया है। एट द सेम टाइम अब जाहिर है एक प्लेटफॉर्म भी चेंज हो गया है। पहले तो होता था ना जी आपको तस्वीर मिल जाती थी, फिर उसके बाद हाँ उसी टाइम पे आपको तस्वीर मिलना शुरू हो गई और उसके बाद जाहिर अब हर चीज जो है वो डिजिटल पे आपको दिखानी होती है। सो मैं ये कहती हूँ कि हमारे जो फोटोग्राफर्स हैं उनके लिए भी एक अच्छी चीज़ बहुत ज़्यादा होगी डिजिटल पर्सपेक्टिव से कि कोई भी पिक्चर ली, वो पिक्चर जो है वो आपने डिजिटल पे अपलोड कर दी एंड देन लोग जो है वो उसको अच्छा खासा अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। सभी लेकिन देखें ठीक है, कैमरा नया आ जाना या बहुत एक रिफाइंड वर्जन उसका आ जाना, गैजेट्स हमें इम्प्रूव नजर आते हैं, उनकी अपनी इंपॉर्टेंस है, बट it's the man or the woman behind that camera जो मैटर करता है। Absolutely, उसका एंगल, उसके एस्थेटिक, उसकी सेंस, उसकी मेहनत, उसका काम वो नजर आता है। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा वही बात बता रही हूँ ना कि अब रिकग्निशन ज्यादा मिलने लगी है एंड अब आपके पास अपॉर्चुनिटीज ज्यादा हैं कि आप जिस तरीके से भी इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं आप बढ़ सकते हैं। आपको किसी इदारे में जाने की जरूरत नहीं है, मतलब मिल जाए अपॉर्चुनिटी। ऑनलाइन आपको तो सिखा कुछ नहीं है तो आपको ऑनलाइन सिखा भी दिया जाता है और आप ऑनलाइन अपनी चीजों को आगे मतलब परस्यू भी कर सकते हैं। जैसे कि सभी आजकल हम देखते हैं कि डिजिटल प्लेटफॉर्म से बहुत ज्यादा लोग काम करें, स्पेशली खवातीन जो घर बैठी हमें इस वक्त सुन रही हैं, जो कि किसी भी प्रोडक्ट को सेल करना चाहती हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि अच्छा इस प्रोडक्ट की अगर अच्छी तस्वीर नहीं लेंगी, उसकी अच्छी फोटो या वीडियो नहीं बनाएंगी तो वो लोग कैच नहीं कर पाएंगे। लास्ट में हमारे पास एक आई थी जो एक शेफ आई थी, उन्होंने बताया जैसे वो बेकिंग करती हैं, वो केक बनाती हैं, तो अब वो कहती है कि मेरे लिए एक बड़ा चैलेंज ये है कि मुझे उस केक की पहले एक वो टेस्ट में केक बहुत अच्छा है लेकिन मेरे देखने वालों को नहीं पता कि वो टेस्ट में अच्छा है। सो पहले उसको देख आंखों को आपने एक तरह से अच्छा लगाना है एंड देन जो है वो आपके टेस्ट पर जो है ना वो उसको टेस्ट करेंगे, उनको आपने अच्छा लगाना होगा। तो वो कहती है मेरे लिए एक चैलेंज है कि मुझे वो एक पिक्चर लेनी है अच्छी एंड देन उसको अपलोड करना है और फिर लोग जो उनको ऑर्डर्स देंगे। तो मेरे ख्याल है हर फील्ड की डिमांड जो है वो फोटोग्राफी है। तो ऐसे में आज एक जबरदस्त शख्सियत हमें ज्वाइन कर चुकी हैं।
मासूमा ज़ुबैरी उनका नाम है, फोटो जर्नलिस्ट हैं, कई सालों से 2009 से लेके अब तक माशाल्लाह उन्होंने ज़बरदस्त काम किया है। अभी तो वो सिखाना भी शुरू हो गई हैं, वो बच्चियों को स्पेशली सिखा रही हैं, बच्चों को सिखा रही हैं। मैं उनसे पूछूंगा कि सिर्फ खवातीन पे फोकस क्यों है, मर्द ना कमाए, वो ना सीखें। ऑलरेडी इतना कमा रहे, कितना कमाना चाहते हैं मर्द? हर फील्ड में तो बस हैं आगे आगे। अब क्या करें, खर्चा भी तो करते हैं ना, आने फिर खर्चा भी तो हो जाता है, इसलिए ज्यादा कमाना पड़ता है। मासूमा साहब की तरफ बढ़ते हैं, इससे पहले कि मेरे और सभी की नोक-झोंक चलती रहे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच, आई एम ट्रूली ऑनर्ड टू बी हियर। नहीं आपका मतलब शुक्रिया। पहले इस सवाल का जवाब देते हैं ताकि फिर हम आगे बढ़ सकें। थोड़ा सा वो कह रहे हैं जी क्यों खवातीन को सिर्फ क्यों सिखाती हैं? खवातीन को इसलिए क्योंकि जाहिर है देखें रिस्ट्रिक्शंस हैं, हम जिस तरह हमारी जिस तरह सोसाइटी है, हमारे कुछ नॉर्म्स हैं, कुछ वैल्यूज हैं, कुछ कल्चर्स हैं जिसमें जाहिर है नॉट एवरीबडी इज अलाउड टू वर्क आउटसाइड। आई विल बी ऑनेस्ट, थोड़ा सा सप्रेशन है इसकी तरफ। तो मैं ये कहती हूँ कि बजाय घर में रह के सिर्फ बर्तन धोने नहीं होते, आपको अगर आपके अंदर टैलेंट है, और अब तो डिजिटाइजेशन का जमाना है, तो व्हाई नॉट आप घर में बैठ के, अगर आपने फेस नहीं लेकर आना सोशल मीडिया पे, इट्स ओके, आप अपने प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। यू कैन बी बिहाइंड द कैमरा एंड बिहाइंड द सीन। और खवातीन बहुत अच्छा काम कर रही हैं। बिल्कुल बिल्कुल कर रही हैं। तो उनके लिए खास तौर पे जो मेरा जो मोटिव है वो यही चीज है। मर्द हज़रात के लिए बिल्कुल भी है, जो कि जाहिर है वर्ल्ड भी घूम सकते हैं और दुनिया जो है वो डिस्कवर कर सकते हैं, तो उनके लिए भी बिल्कुल मेरे पास जो ये मैं कोर्सेज ऑफर करती हूँ, ये उनके लिए भी है और दोनों के लिए है। लेकिन ज्यादा फोकस ज्यादा वुमेन एम्पावरमेंट पे, चूंकि वक्त की जरूरत भी है। बिल्कुल। अच्छा, मैं थोड़ा सा आपके उस पे करियर पे भी आऊंगा। आप एज फोटो जर्नलिस्ट कैसे ख्याल आया कि मुझे काम करना है, फिर कैसे आपने इसमें नाम बनाया? अच्छा, पहले तो ये कि मैं बड़ी कोई ना नलायक सा बच्चा थी अपने खानदान का, मुझे कहते थे कि ये कुछ नहीं कर सकती अपनी जिंदगी में। तो स्टार्टिंग फ्रॉम देयर मुझे असल में डिमेंशिया का इशू था बचपन में, मुझे एम और एन का डिफरेंस समझ नहीं आता था। तो मैंने फिर अपनी किसी तरह करके पढ़ाई कंप्लीट की, 12th स्टैंडर्ड तक जितना भी जो भी आया ग्रेड आ गया, रगड़ रगड़ के पास कर लिया। फिर जरा थोड़ा सा पुश किया अपने आप को, तो मैंने जर्नलिज्म में बैचलर्स किया क्योंकि इंटरेस्ट था। ठीक है, मेरा इंटरेस्ट था। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? क्योंकि मेरा इंटरेस्ट था। अभी इससे पहले जो हमारी बात हो रही थी वो यही थी कि जो बच्चों का इंटरेस्ट होता है उससे हम उसको हटा देते हैं। तो जो मेरा इंटरेस्ट था उसमें मैं एक्सेल कर गई। मेरे अम्मा पापा को पता चला ठीक है शी इज गुड इन फोटोग्राफी वीडियोग्राफी, तो हम इसको जर्नलिज्म साइड पे भेज देते हैं उधर ही, क्योंकि मेरा एमबीए वाला साइड तो मेरा कुछ थी नहीं ना इस तरह की कोई चीज। तो खैर मैंने बैचलर्स किया जर्नलिज्म में, उसके बाद फिर मैंने मास्टर्स किया मीडिया में। देन मैंने ए लेवल्स को पढ़ाया, और ए लेवल्स को पढ़ाने का मतलब है कि आप कैम्ब्रिज के लेवल को उसके स्टैंडर्ड को आपने टच किया हुआ होता है। तो कमिंग फ्रॉम देयर मेरी अपनी लर्निंग बहुत ज्यादा हुई उसमें। द साइड बिजनेस में पढ़ा तो रही थी ए लेवल्स को, लेकिन ये कि मैं साइड बाय साइड जो मेरी लर्निंग हो रही थी वो मैं इम्प्लीमेंटेशन कर रही थी। बहुत अच्छी बात। तो मैंने कहा कि व्हाई डोंट आई लॉन्च माई सेल्फ एज अ फोटोग्राफर। तो पहले कुछ साल में अमाउंट कुछ भी नहीं आई, सिर्फ आपका लोगो और हमारी ब्रांडिंग हो रही थी 3 साल 4 साल तक। जो आजकल के बच्चे हैं ना वही कहते हैं कि मैम पैसा कितना मिलेगा, पैसा ऐसे नहीं मिलता। इंटर्नशिप भी पेड उनको चाहिए होती है। वो फिर ऐसे नहीं मिलता, वो आपको मेहनत करनी पड़ती है। वो 3-4 साल फिर पहला जो मुझे इवेंट मिला था वो 3000 रुपए का मिला था। सो कमिंग फ्रॉम देयर, knowing the fact that I have वो थोड़ा एक्सपीरियंस था मेरे पास ए लेवल्स का, मैं वहाँ भी एक्सेल कर सकती थी। लेकिन मैंने परस्यू किया थोड़ा सा, मैंने कहा कि वाई डोंट मैं ये ज्यादा बेहतर तरीके से कर पाऊंगी, तो मैंने किया। फिर मैंने ऑफिशियली अपना जो है वो प्रोडक्शन हाउस लॉन्च किया, और उसके बाद फिर आगे उसको लेके चली। पहले इट वाज लाइक ओनली इवेंट जो कि मैं कवर करती थी जाके सारा कुछ। फिर मैंने ग्रो करना शुरू किया, अपनी सारी टीम्स बनाई, बच्चों को मैंने जो यूनिवर्सिटी लेवल में निकलते हैं उनको मैंने अपॉर्चुनिटीज दी, रजिस्टर करवाई अपनी कंपनी। तो उनके लिए फिर अपॉर्चुनिटी मिली कि जी वो लोग मेरी कंपनी का लेटर और सर्टिफिकेट उनको मिल जाता था ट्रेनिंग के बाद। इनके लिए इंसेंटिव हो गया जी ना? जी। और 2 of my students are working in the embassy. I won't take the embassy name, but obviously वो embassy में after my certification. Very nice. तो मेरे पास क्योंकि कॉल्स आती हैं रिकमेंडेशन की और उसकी, तो वो ये कि मैं उनको कह देती कि हाँ जी इनके ये स्किल्स थे और उन्होंने ये जो है वो मेरी कंपनी में किया था। तो कमिंग फ्रॉम देयर उसके बाद फिर ये कि मैंने बहुत ज्यादा फिर और काम करना शुरू हो गया, मेंटोरिंग करना शुरू हो गई, सेशंस देना शुरू हो गई ऑनलाइन। फिर हम लोगों ने जरा कोविड का जमाना आया तो कंपनी को हमने ऐसे बचाया कि इंटरनेशनल वाले बच्चे भी जो है वो जरा घर पे थे और हमारे वाले बच्चे भी घर पे थे। तो इन लोगों का मैंने टाइम रखा सुबह का, जो यहाँ पे थे, जो दोपहर के टाइम पे थे, और उन लोगों का टाइम मैंने रखा रात के टाइम पे क्योंकि उधर सुबह हो रही है। तो दोनों चीजों को मैंने इंटरनेशनली भी हिट किया और यहाँ पे भी किया। तो आई सेव्ड माय कंपनी लाइक दैट। और कुछ एजुकेशनल वाली साइड भी जो है वो कवर हो गई थी कोविड के जमाने में। सही। अच्छा, जब मासूमा आपने शुरू किया जाहिर है तो
آہستہ آہستہ جس طرح سے ہم نے بتایا کہ اب ہر طرح سے آپ کو ڈیجیٹلی چیزوں کو لے کر چلنا ہے. ہم ڈیجیٹل دنیا میں ہیں اور ظاہر سی بات ہے وہاں پہ اپنے آپ کو منوانا بہت امپورٹنٹ. کیا یہ چیلنجنگ تھا آپ کے لیے بھی یا ایک بہت اچھی اپرچونٹی تھی کہ آپ کا کام اتنا اچھا ہو وہ شوکیس ہو جائے؟ آئی گیس میرا جو فرسٹ بزنس کا رول ہے نا دیٹ از کوالٹی ایز اٹس پرومس, جو کہ بزنس کا ہی رول ہے. تو اگر آپ کو کوالٹی دینی ہے نا اور آپ کو پتا ہے کہ آپ نے بیسٹ دینا ہے, سو یو نیڈ ٹو ورک آن ٹو تھنگز. یہ میں ہمیشہ اپنے انٹرویو میں کہتی ہوں, ایک تو پیشنس اور ایک پیشن. ان دو چیزوں کو آپ ساتھ رکھ کے چلیں گے نا آپ کو کوئی بیٹ نہیں کر سکتا. آپ بڑا کے مشکل ہے کام ویسے دونوں کو ساتھ لے کے چلنا. ہے مشکل, لیکن اگر آپ ایک دفعہ چل گئے نا اس پہ تو پھر یو نو ہاؤ ٹو بی پیشنٹ ان یور ورک. تو میں نے وہ جو 3 سال گزارے نا برانڈنگ اور اس پہ میں نے بہت پیشنس سیکھا ہے. کیونکہ ظاہر ہے جب آپ جا رہے ہیں, آپ کا پیٹرول لگ رہا ہے, آپ کے پیسے لگ رہے ہیں, آپ کو 2000 اگر آپ کو ملے تو آپ نے وہ ڈیوائڈ کر کے چلنا ہے کہ آپ کی اس میں سے چاہے وہ انویسٹمنٹ کتنی ہوگی, اس کے بعد آپ نے بچانا کتنا ہے اور پیٹرول کتنا لگے گا, اور اگر کھانا دیا ہی نہیں دیا تو وہ جو ہے وہ کتنا اس میں لگے گا. یہ بھی بڑا چیلنجنگ ہوتا ہے ہمارے لیے. آپ کو پتا ہے ایز اے فوٹوگرافر ہم لوگ اگر کہیں جاتے ہیں ایونٹ کے لیے ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہمیں کھانا ملے گا یا نہیں ملے گا. And we have to like sometimes نہیں time manage کرنا. کھانا چل رہا ہے ادھر, کھانا چل رہا ہے کہتے ہیں فلانی پکچر لے لو. But what usually I do with my team is that میں ان کو کہتی ہوں بیٹا آپ پہلے کھانا کھاؤ, بہت اچھا کرتی ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر جب آپ لوگ آؤ گے تو پھر میں کھانا کھا لیجیے. مینج کرنا پڑتا ہے. ہاں مینج کرنا پڑتا ہے, یہ ٹیم لیڈ کا کام ہوتا ہے یہ چیز. You're a leader, you should be a leader, not a boss. There's a difference. Yes, difference ہے. لیڈر ہونا چاہیے, باس نہیں ہونا چاہیے. صرف باسی ایٹیٹیوڈ سے کام نہیں چلے گا, لیڈر ہونا چاہیے. باسی ایٹیٹیوڈ ہوگا بچے بھاگ جائیں گے. کسی کو دیکھ کر اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہی اور شی کین بی گڈ فوٹوگرافر, کوئی سینس اس کی. ایسthetic sense very important. ان کے جب آپ میں کام دیکھتی ہوں, ابھی میں ریسنٹلی کل ایک اسکول میں گئی تھی فوٹوگرافی کا کرنے کے لیے, تو بہت برلینٹلی ان کے اینگلز, ان کے شارٹس, اب تو خیر ان کے موبائل فونز ہی, مجھے اتنے بچے کہتے ہیں کہ میم ہم لوگ بہت مہنگے کیمراز لے لیتے. میں کہتی ہوں بیٹا یہ موبائل فون از گڈ انف فار یو. if you have the aesthetic sense, if you have تو اب تو ظاہر ہے کہ آسانی ہو گئی ہے, اور اسی کے ساتھ ہی اگر اب بچے بھی آگے چلیں اور سکھانے والے بھی اسی لحاظ سے سکھائیں تو بچے انفیریٹی کمپلیکس کا شکار بھی نہیں ہوں گے, اور جتنا ہے اس میں آگے بھی بڑھیں گے. بہت شکریہ معصومہ. بس لاسٹ میں ایک پوائنٹ کروں گی کہ جب آپ اس طرح کی ایسthetic سینس یوز کرتے ہیں آپ اس انفلیشن میں بہت اچھا کما سکتے ہیں. You can support your parents. Yes. Support yourself first and then support your family and support all the dependents on you. Masuma, thank you so much for joining us today. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. ہم ہر ہفتہ انتظار کرتے ہیں ویکنڈ کا, اور ویکنڈ ایٹ ہوم کے بغیر ہے نامکمل. جس میں ہم جانتے ہیں ستاروں کا حال, صحت کی ٹپس, اور ملاقات ہوتی ہے آپ کی مختلف شعبوں کے نمایاں افراد سے. ہوگی ملاقات آپ کی فلم ٹی وی کے مختلف سیلیبریٹیز سے, اور ہوگی لائیو سنگنگ. کمپلیٹ پیکج آف ویکنڈ. تو دیکھنا مت بھولیے گا ویکنڈ ایٹ ہوم, ہر ہفتہ اور اتوار صرف پی ٹی وی ہوم پر. کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کون ہیں, کہ آپ کی شناخت کیا ہے؟ اس جگہ کی کہانی کو زندہ رکھنا اصل میں کنزرویشن آف ہیریٹیج ہوتا ہے.
الزام, بہتان, فیک نیوز اور پروپیگنڈا. آخر کب تک؟ سانچ کو آنچ نہیں تو جھگڑا کیسا؟ سچ نہیں رہے گا خاموش. جس کی دہلیز پر مرد ماتھا ٹیکتے ہیں اس کا ٹھاکا میں غائب ہو جانا. آپ کے سامنے اپنے ہاتھوں سے تجھے سولی پر چڑھاؤں گا. جس موت سے تو مجھے ڈرا رہا ہے نا, وہ موت محبت ایک آرزو ہی. ویلکم بیک جی. رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور آج بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں. سوشل میڈیا پہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا, مختلف اداروں میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ 16 ڈیز آف ایکٹیویزم اگینسٹ جینڈر بیسڈ وائلنس. ہر سال کی طرح اس مرتبہ بھی یہ 16 ڈیز کو آبزرو کیا جا رہا ہے. 25 نومبر سے یہ دن اس کا آغاز ہوتا ہے اور 10 دسمبر کو اس کا اختتام ہوتا ہے. لیکن ظاہر ہے جہاں پر خواتین کی بات کی جا رہی ہوتی ہے, جہاں پر جینڈر بیسڈ وائلنس کی بات کی جا رہی ہوتی ہے, کوئی ایک دن کافی نہیں ہوتا, کوئی 16 دن کافی نہیں ہوتے. یہ ہر دن کی ایک سٹرگل ہے, ایک چیلنج ہے. اور اس مرتبہ کی جو تھیم ہے واقعی آپ کو سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہے. میں ناظرین کے لیے اس کو آسان ضرور کروں گی کہ ہر 10 منٹ میں اگر دیکھا جائے پوری دنیا میں تو جسٹ امیجن کہ ایک خاتون جو ہے اس کا قتل کیا جا رہا ہے یا وہ مر رہی ہے. سو اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کرنا کتنا امپورٹنٹ ہے, اس ایشو کو ریز کرنا کتنا امپورٹنٹ ہے. ہاں ہم ضرور کہہ رہے ہیں کہ دور بدل گیا ہے, اب بہت ساری چیزیں رپورٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں, ہم بات کرنا شروع ہو گئے ہیں, یہ ایک پازیٹیو چینج ہے. اور اسی طرح سے جب کچھ ڈیز ڈیڈیکیٹ کر دیے جاتے ہیں اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ سینسٹائز کیا جائے, بتایا جائے لوگوں کو کہ آپ اور ہم مل کر اس ایشو کے بارے میں اپنی اپنی کیپیسٹی میں ہم کیا کر سکتے ہیں. لیکن مزید کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم کیا کر پائے ہیں یہ جاننا بھی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے پاکستان کے پرسپیکٹو سے بھی. آج اسی موضوع پر ہم گفتگو کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے نیشنل کمیشن آن دی اسٹیٹس آف ویمن کی قائم مقام چیئرپرسن ہے ام لیلہ اظہر صاحبہ. ام لیلہ صاحبہ بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. 16 ڈیز آف ایکٹیویزم, سبین نے کہا ہر 10 منٹ میں دنیا میں ایک عورت کا اس دنیا سے چلے جانا, ظاہر ہے اٹس الارمنگ. واٹ آر وی ڈوئنگ؟ اور ہم اسٹل اگر منا رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ بہت سا کام ہے جو کہ ہونا باقی ہے. دیکھیے یہ جو 16 ڈیز آف ایکٹیویزم ہے اس کو منانے کی وجہ یہی ہے کہ ہم اس ایشو پر بار بار بات کریں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ صرف 16 دن نہیں, 365 دن آپ کو اس بات پہ باور رہنا چاہیے کہ عورتوں کے خلاف تشدد ہو رہا ہے. نہ صرف عورتوں کے خلاف بلکہ ایسے جینڈر ڈائیورس گروپس ہیں جو بھی اس کا شکار ہیں. اور یہ پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں یہ ہو رہا ہے. ہمارے پاس الارمنگ فگرز ہیں. ایک زمانے میں اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 93 میں یہ 16 ڈیز آف ایکٹیویزم کے حوالے سے قرارداد پیش ہوئی اور اس کو منانا شروع کیا گیا گلوبلی, تو یہ سب چیزیں رپورٹ نہیں ہوتی تھیں. ٹھیک ہے, وائلنس جو ہے عورتوں کے خلاف تشدد کو کوئی معنی نہیں تھا, وہ گھریلو اس کو سبجیکٹ سمجھا جاتا تھا. تو آہستہ آہستہ جب ہم اس نہج پہ پہنچے, بیجنگ پلس کا بھی آپ نے سنا ہوگا کیونکہ 30 سال پورے ہو رہے ہیں, اور اس کانٹیکس میں بھی اس کی میجر تھیم بھی یہی ہے کہ ہم کہاں تک پہنچے, نیشنز کہاں تک پہنچے ہیں. تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے جو امپورٹنٹ اس میں سامنے آیا ہے امر, وہ یہ آیا ہے کہ 16 ڈیز آف ایکٹیویزم کے حوالے سے آپ نے ملکوں نے, ممالک نے, حکومتوں نے اس کو ڈاکومنٹ کرنا شروع کیا. اعداد و شمار اکٹھے شروع کیے ہیں جس کی بیسس کے اوپر پالیسی سازی ہوئی ہے. پالیسی سازی تب ہوتی ہے جب ہمارے پاس ایویڈنس ہوتا ہے, امپیریکل ایویڈنس ہوتا ہے. سو میں اگر پاکستان کی بات کروں تو پاکستان میں بھی یہ سلسلہ ہمیشہ سے رہا ہے, اور پہلے یہ ان رپورٹڈ ان اٹینڈڈ چلا جاتا تھا. اور کیونکہ ہمارے یہاں ایک پورا ماحول ایسا ہے, ہم پدرشاہی ماحول میں رہتے ہیں, ہمارا معاشرہ اس میں ہے, بہت ساری ایسی سسٹمیٹک بیریئرز ہیں انٹرنلی جن کو ہم کلچر کے نام پر, ایتھنیسٹی کے نام پر, جینڈر کے نام پر ہم اسی سے پلے بڑھے ہیں, اسی میں جا رہے ہیں. معاشرہ ماحول ویسا ہی ہے, چاہے وہ پبلک انسٹیٹیوشنز ہوں, پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہوں, تعلیمی ادارے ہوں,
میڈیکل کے حوالے سے ہر طرف ہمیں یہ ماحول نظر آتا ہے. تو اس میں جب عورتوں کے ساتھ استحصال ہوتا ہے تو بڑی باریکی سے دیکھنا پڑتا ہے کہ کس قسم کی وہ ہم بات کرتے ہیں کہ عورتوں کو اپنے امپاورمنٹ کی طرف لانا ہے, ان کو معاشی حوالے سے مستحکم کرنا ہے, لیکن وہ کیا بیریئرز آ جاتے ہیں, کیا وہ سمجھا بھی جاتا ہے کہ نہیں تشدد, کیونکہ اگر کسی بچی نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں نے کام کرنا ہے یا میں نے باہر نکل کے کام کرنا ہے, اس کو روک دیا جاتا ہے. تو یہ تو خاندانی روایت کے طور پہ کیا جاتا ہے کہ جی خاندان میں کسی نے نہیں کیا, تم گھر سے باہر جاؤ گی. لیکن یہ ایک امپلائمنٹ کے اکنامک حوالے سے یہ اس کے زمرے میں آتا ہے کہ یہ ایک بچی جو کہ کام کرنا چاہ رہی ہے اس کی اپنی سوچ ہے, اور اس حوالے سے تو یہ بہت باریکی کی بات ہے. اور پورا کا پورا یہ فیبرک ہم پاکستان, ساؤتھ ایشیا میں, گلوبلی ہم اس کو دیکھتے ہیں, یہ ہر جگہ موجود ہے, ہر جگہ پہ ہوتا ہے. اور جس ہر طرح سے جگہ آپ نے پر کہا ہوتا ہے. کہ ابھی اس وقت اگر آپ سٹارٹس بتانا شروع کریں تو وہ بڑے پریشان کن ہوتے ہیں اس پرسپیکٹو سے, پوری دنیا کے لحاظ سے اگر بات کی جائے. اچھا, رپورٹ کرنے کے حوالے سے, کیونکہ جتنی چیز رپورٹ ہوتی ہے اتنا ایکشن لیا جاتا ہے, اور پھر ظاہر ہے ارد گرد کے لوگ اس چیز کو ہم کسی نہ کسی طرح سے سپریس کر سکتے ہیں, ہم کم کر سکتے ہیں. وکٹم بلیمنگ یہ ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں, اور یہ ہم پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں, ہم پاکستان میں بھی دیکھ رہے ہیں, ہم کہیں بھی دیکھ رہے ہیں. خاتون کے ساتھ اگر ایسا کچھ ہو بھی جاتا ہے وہ اس کو رپورٹ نہیں کر پا رہی ہوتی ہے کیونکہ اسے ڈر ہوتا ہے کہ اس کو بلیم کیا جائے گا. ایبسلیوٹلی. دیکھیے ہمارا معاشرہ, میں اپنے پاکستان کی بات ہی کروں کہ ہمارے معاشرے میں یہ بھی ہے اور باہر دنیا میں بھی ہے, وکٹم بلیمنگ تو ہوتی ہے. اگر کوئی خاتون رپورٹنگ کے لیے آتی ہے, میں آپ کو صرف اپنا ایک پورے پاکستان کا سینریو تھوڑا سا بتا دوں, اس کے بعد میں آپ کا کوشچن کا جواب دوں گی کہ رپورٹنگ کے لیے ہم کیوں نہیں جاتے. اگر میرے ساتھ کچھ ہوتا ہے بحیثیت عورت, تو وہ ہمارا معاشرہ اس چیز کو جو ہے نا کیسے ہمیں روکتا ہے. ہماری کنڈیشننگ, میں نے جس طرح کہا ہم پذیرشاہی ماحول میں رہتے ہیں, تو عورتوں کو یا بچیوں کو بچپن سے سائلنسنگ کی طرف لے جایا جاتا ہے کہ بیٹا چپ کرو, خاموش ہو جاؤ, سہ لو. اب وہ اس کنڈیشننگ میں جب آتے ہیں تو ان کی جو ایک فیصلہ لینے کی صلاحیت ہے, یا وہ آگے بڑھنے کی یا اس کو فیس کرنے کی چیز جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے بائی دا ٹائم. تو وہ پھر ایک عادی بن جاتی ہے کہ جو بھی میرے ساتھ کچھ ہو رہا ہے میں اس کو برداشت کرتی چلی جاؤں. اور یہ سائلنسنگ جو ہے کنڈیشننگ ہوئی ہوتی ہے, اس کی وجہ سے عورتوں کے ساتھ جو